مسلسل گزرندین سالن کا پیپلز پارٹی آصف زرداری کی عادت میں پیپلز پارٹی کی حکومت رہی ہے آصف زرداری کی بچائی رہی ہے جہن جے کرے سندھ کے تمام بڑا ایک کاپاری دھکا لگا ہے ہر طرح سا آئیں ذہنی روحانی اخلاقی معاشی جیترو بھو سندھ کے ڈیمیج کرے نقصان کرے کمزور کرے سگیان اوترو سندھ کے انہیں تمام گھنوں کمزور کہے ہوا سندھ کے لوگوں کو انہوں نے جس طرح سیاسی اقدار یعنی کہ کراچی سندھ کے لوگوں کے لیے انہوں نے نو گو ایریا بنا دیا کہ کراچی میں مزدور جاتے تھے اساتذہ جاتے تھے لیڈی ہیلتھ ورکر جاتی تھی اب یہ مسنگ پرسن کی بیٹیاں جاتی ہیں اگر کوئی احتجاج کرنے جاتا ہے تو کہتے ہیں یہ ریڈ لائن ہے آپ مولوی حضرات دھرنا دے کر بیٹھتے ہیں دس دس دن وہ آرام سے دھرنا دے کر بیٹھے ہوتے ہیں ان سے کوئی نہیں پوچھتا اور پی ٹی آئی دھرنا دے کر بیٹھ جاتی ہے ان سے کوئی نہیں پوچھتا اور طاہر القادری صاحب لندن سے آ کر بیٹھ جاتے ہیں ان سے کوئی نہیں پوچھتا اگر کوئی سندھ کا آدمی کوئی پروفیشنل تنظیم مزدوروں کی ہاریوں کی شاگردوں کی طلبہ کی عورتوں کی کوئی تنظیم کراچی میں احتجاج کے لیے جائے تو ان کے اوپر واٹر کینن سے حملے آنسو گیس کے حملے لاٹھیاں اور سندھی عورتوں ہماری بچوں کو بالوں سے پکڑ کر ان کی تذلیل کرنا یہ حکومت کا جو ہے یہ روزمرہ کا مسئلہ رہا ہے اور سارا عرصہ پیپلز پارٹی نے ایم کیو ایم کے ساتھ بہت مزے سے مشترکہ حکومتیں بنائی عوام کو لوٹا شہری علاقوں کو ایم کیو ایم کو لوٹنے کے لیے دیا بھتے کے لیے دیا لوگوں کو قتل کرنے کے لیے دیا دیہی علاقوں میں زرداری صاحب کی نئی مافیا نے دیہی لوگوں کی زندگی اجرم کر دی لیکن جب الیکشن نزدیک آتا ہے تو پھر یہ بڑے ایک سیاسی تماشا کھڑا کرتے ہیں ایک کو مہاجر کارڈ یاد آتا ہے کہ مہاجر کارڈ مہاجر دیش وطن بنے گا صوبہ بنے گا فلاں بنے گا مہاجروں سے مظالم ہو رہے ہیں ایک وہ اپنی راگنی شروع کر دیتا ہے اور دوسری طرف سے یہ سندھ کے ہیرو بن کے کوئی مائی کا لال نہیں ہے کو سندھ کو تقسیم کر سکے لوگوں کو ایسا ساتھی بلیک میل کرنے کے کام پیپلز پارٹی کرتی ہے اور سندھ کی چمپئن بننے کی کوشش کرتی ہے اس کے باوجود کہ سندھ کے لوگ یہ جان چکے ہیں کہ یہی پیپلز پارٹی ہے جس نے ایم کیو ایم سے مل کر دوہرا بلدیاتی نظام لانے کا مقصد ہی یہی تھا کہ وہ سندھ کو عملی طور پہ تقسیم کر کے دو صوبے بنانے کی جو پتھر بنیاد کا پتھر سنگے بنیاد جو ان کو رکھنی تھی وہ مسٹر زرداری رکھ چکے تھے لیکن میں ایس ٹی پی کو اور سندھ کے عوام کو باشعور لوگوں کو خصوصی طور پر شاباش اور تحسین دینا چاہتا ہوں جو سمجھ چکے تھے کہ یہ ان کی دھرتی کے استحکام پر وار ہے جس وجہ سے پورے 6 مہینے جب تک ان کا یہ دور نظام کا قانون اسمبلیوں سے بھی پاس ہو چکا تھا تو وہ جب قانون تھا تو لوگ گھروں میں نہیں بیٹھے لوگ کسی وزیر کو کہیں جلسہ کرنے نہیں دیتے تھے کسی گاؤں میں ان کا ایم پی اے میں نے جاتا تھا تو لوگ ٹماٹے اس کو منہ پہ پھینکتے تھے اور جوتوں سے استقبال کرتے تھے کالے توے لے جاتے تھے جس وجہ سے ان کو یہ دورہ نظام کا جو قانون تھا وہ واپس لینا پڑا تو انہوں نے کون سی جگہ چھوڑی ہے میں پوچھنا چاہتا ہوں سندھ کے سارے عوام سے لوگوں سے کیا ایسے حکمرانوں کو آئندہ ووٹ لینے کا حق ہے یہ کس شرم سے کس منہ سے اور منہ کے پکے کیونکہ ان کے ناک جو ہیں وہ ربڑ کے ہیں جیسے آج کل سرجن ناک بناتے ہیں پلاسٹک کے کہ بس ایسے کر کے ڈال دو گھومتے رہو چشمے لگا کے اور رات کو پھر اتار دو پھر کل دوسرا لگا دو اس طرح ان کو ربڑ کے ناک بنے ہوئے ساری سوسائٹی کہتی ہے
کہ زرداری نے تباہ کر دیا زرداری نے. میں آج اس ساری سوسائٹی سے مخاطب ہوں. میں اعلان کرتا ہوں کہ مسٹر زرداری صاحب جس بھی الیکشن کی سیٹ پہ کھڑے ہوں گے ڈاکٹر قادر مقصی اس کے خلاف فارم بھرے گا. زرداری کے خلاف زرداری نے بھی اعلان کیا ہے کہ وہ 213 این اے نواب شاہ سے الیکشن لڑیں گے. میں آج اپنا اعلان کرتا ہوں کہ میں 213 کا اس کے سامنے مقابلے کے لیے فارم بھروں گا. جو لوگوں کو دم ہے میں سب کو دعوت دیتا ہوں, اور مجھے پتا ہے بہت اکثریت میری امداد کے لیے آئے گی. اساتذہ آئیں گے, طلباء آئیں گے, نوجوان آئیں گے, یوتھ آئے گی, بچے آئیں گی, یہ سوشل میڈیا کے ایکٹیوسٹ آئیں گے. اور تاریخ نے یہ موقع دیا ہے کہ ہم اپنی پوری غیرت, ہمت, جرأت, دیانت اور پوری اسٹریٹجی سے یہ ثابت کریں کہ سندھ کے سارے عذابات, نئے عذابات جو سندھ پہ وارد ہیں, اس کا آرکیٹیکٹ مسٹر زرداری ہے. اور اس زرداری کو ہرا کر ہم سارے پاکستان کے لوگوں کو یہ اعلان کریں, بتا دیں کہ ہم نے پیپلز پارٹی اور زرداری سے لا تعلقی کر دی, اسے سندھ سے ہرا دیا. اب اسٹیبلشمنٹ کو کہنا چاہتے ہیں کہ اس زرداری کو, ان پی پی کے لٹیروں کو پالنا, گھاس دینا اور آکسیجن دینا بند کرو.